जी गाइस, वेलकम टू फोर्थ एपिसोड फॉर माई मदीना मुनव्वरा एंड मक्का अल मुकरमा व्लॉग। आज के इस व्लॉग में मैं लेकर जाऊंगा आपको मदीना मुनव्वरा में, जहां पे लोग अफ्तार करवाएंगे। आप जब मदीना मुनव्वरा में जाएंगे, आप देखेंगे मस्जिद नबवी के बाहर किस तरीके से लोग दूसरों को पकड़ पकड़ के इफ्तार करवा रहे हैं। तो ये आपके ईमान को बहुत ज़्यादा जो है ना रीफिल कर देगा। काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। देखूं तो देखे जाऊं बराबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। देखूं तो देखे जाऊं बराबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। काबे की रौनक, काबे का मंजर। सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील भी उतरे न थे काबे के मिंबर से, कि इतने में सदा आई है अब्दुल्लाह के घर से। मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन आला हबीबी का खैरी खल्की कुल्लिहिमी, मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि व ज़क़लैन, मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि व ज़क़लैन, वल फ़रीक़ैनि मिन उर्बि व मिन आजामी। न कोई आप जैसा है, न कोई आप जैसा था, कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा था। ज़मीनो आसमां में कोई भी मिसाल ना मिली। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन आला हबीबी का खैरी खल्की कुल्लिहिमी। दुरूद उन पर, सलाम उन पर, यही कहना खुदा का है। खुदा के बाद जो है मर्तबा सल्ले अला का है। वही सरदार आलम है, वही गमख्वार उम्मत है। वही तो हश्र के मैदान में सबकी शिफात है। शिफात के लिए सबकी नजर उन पर लगी होगी। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन आला हबीबी का खैरी खल्की कुल्लिहिमी। सलाम उस पर के जिसने बेकसों की दस्तगीरी की। सलाम उस पर के जिसने बादशाही में फकीरी की। सलाम उस पर के जिसके घर न चांदी थी न सोना था। सलाम उस पर के टूटा बोरिया जिस
जिसका बिछोना था। सलाम है आमीना के लाल महबूब सुबहानी, सलाम है फ़ख्रे मौजूदात फ़ख्रे नौ इंसानी। तेरी सूरत तेरी सीरत तेरा नक्शा तेरा जलवा, तबस्सुम गुफ्तगू बंधा नवाजी खलकते शानी। तेरा दर हो मेरा सर हो, मेरा दिल हो तेरा घर हो। तमन्ना मुख्तसर सी है मगर तमहीद तूलानी। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरी खल्की कुल्लिहिम। सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरी खल्की कुल्लिहिम। اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من خير ما سألك منه نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأقوال والأعمال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأقوال والأعمال والأهواء والأدواء. يا سميع الدعاء، نسألك عيش السعداء ونزول الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء، وأن ترفع عنا كل وباء وتكشف كل داء. يا سميع الدعاء، يا ذا المن والعطاء، اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين. ما يزيدنا إيمانا بك وتحقيقا لتوحيدك واعتمادا عليك وحسن ظن بك وتوكل عليك يا ذا الجلال والإكرام، مع الأخذ بالأسباب. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، وأصلح لنا شأننا كله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا فارج الهم كاشف الغم
مجيب دعوة المضطرين، مجيب دعوة المضطرين، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، نسألك رحمة من عندك تغنينا عن رحمة من سواك. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إمامنا وولي عهده، اللهم وفقهم لكل خير وجنبهم كل شر واجزهم خير الجزاء على خدمة الحرمين الشريفين والحفاظ على صحة مرتاديهما يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق رجال أمننا ورجال صحتنا ووفقنا جميعا إلى ما تحب وترضى، واحمنا واحم بلادنا وبلاد المسلمين والعالمين من كل سوء ومكروه يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين। जी गाइस, आज के एपिसोड बस यहीं तक है। बाकी नेक्स्ट एपिसोड मैं आपको कल अपलोड करके दिखाऊंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, साथ में कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। प्लस ये है कि आप अपने दोस्तों से, फ्रेंड से इसको शेयर करें और प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो। साथ में मौजूद घंटी का बटन दबा दें ताकि तमाम आने वाली नई एपिसोड्स के बारे में आपको फौरी तौर पर नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक यू वेरी मच।